السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں اور خواتین اسلام، میں نے سورہ قاف سورہ نمبر 50 کی آیت نمبر 18 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے تول کے بولو. ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو بے شمار نعمتیں دی ہیں، اس پر جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کرے بہت کم ہے. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کیا کیا ہو سکتی ہے. لوگ اللہ کی نعمت کو گننا چاہیں تو گن بھی نہیں سکتے ہیں، کسی کے اندر طاقت نہیں ہے کہ گن سکے. وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 34، کہ تم اللہ کی نعمت کو شمار کرنا چاہو، گننا چاہو تو گن نہیں سکتے ہو. اب آئیے اپنے جسم پر غور کریں، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے زبان کو بھی ایک نعمت کے طور پر استعمال کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے زبان کو بھی ایک نعمت کے طور پر گنایا ہے. سورہ بلد سورہ نمبر 90 آیت نمبر 8 اور 9، الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین. کیا ہم نے ان کے لیے دو آنکھیں نہیں بنائی؟ پھر اسی طریقے سے ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے؟ زبان اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے. یاد رکھیے گا، زبان اگر میٹھی ہے تو آدمی کا فائدہ ہے، اور اگر زبان تیکھی ہے تو آدمی کا نقصان ہے. زبان کے ذریعے ہی آدمی کی اصلیت کا پتہ چلتا ہے. اگر زبان ہم صحیح استعمال کرتے ہیں تو لوگ ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں، اور اگر اس کا استعمال غلط ہوگا تو لوگ لاتوں لات لیں گے. دیکھتے ہی ہیں، دیکھتے ہی ہیں، پہلے زبان چلتی ہے، اس کے بعد ہاتھ، لات اور گھونسے چلتے ہیں. بہترین مسلمان کون ہے؟ ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کتاب الایمان کتاب نمبر 2 حدیث نمبر 10، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلمان وہ ہے کہ دوسرے مسلمان جس کی زبان اور ہاتھ سے محفوظ رہے. اب غور کیجئے، یہاں زبان کا لفظ پہلے آیا ہے اور ہاتھ کا لفظ بعد میں آیا ہے، کیونکہ زبان ہی سے بحث شروع ہوتی ہے، تکرار شروع ہوتی ہے، اس کے بعد آدمی اپنا ہاتھ چلاتا ہے یا لات چلاتا ہے. تو بہترین مسلمان کون ہے؟ کہ دوسرے مسلمان جس کی زبان اور ہاتھ سے محفوظ رہے. تو اچھا مسلمان بنیے، پہلے تولیے پھر بولیے، کہیں ایسا نہ ہو افسوس کرنا پڑ جائے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو زبان کا غلط استعمال کرتے ہیں اور وہ افسوس کرتے ہیں. زبان ہی سے توحید کا کلمہ ہے، زبان ہی سے شرک والا کلمہ استعمال ہوتا ہے. لوگ زبان سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں تو اس کا استعمال صحیح کر رہے ہیں، اور اگر ناشکری کرتے ہیں تو زبان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. یاد رکھیے گا، پورے جسم کے اندر اللہ تعالیٰ نے زبان کو حفاظت میں رکھ دیا ہے. آپ غور کریں، زبان کو اللہ تعالیٰ نے 32 دانتوں کے بیچ میں رکھا ہے. ذرا سا زبان نے ادھر ادھر کچھ کیا تو کوئی دانت کاٹ لیتا ہے اس کو، ہے کہ نہیں ایسا؟ تو کتنے حفاظت میں زبان کو رکھا گیا ہے. اور زبان کے اندر ہڈی بھی نہیں ہے، گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اور اس کی حفاظت میں 32 دانت لگے ہوئے ہیں. اس لیے 32 دانت بولتے ہیں کہ بھائی صحیح رہا، ورنہ مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا. اور جہاں ادھر ادھر زبان نے کیا، کوئی نہ کوئی دانت اس کو کاٹ لیتا ہے، پھر کیسا لگتا ہے؟ زبان کے ذریعے ہی ہم اور آپ مزہ چکھتے ہیں. کیسے پتہ چلے گا نمک زیادہ ہے نمک کم ہے؟ زبان پر رکھ کے چکھتے ہیں. نمک زیادہ ہو گیا تو کتنے لوگ ایسے ہیں کھانا پھینک دیتے ہیں، نمک کم ہو گیا کھانا پھینک دیتے ہیں، غصہ اتارتے ہیں. تو زبان کا کچھ لوگ غلط استعمال کر رہے ہیں. مثال کے طور پر کسی نے اپنی بیوی سے کہا تو ایسی ہے، تیرا باپ ایسا، تیری ماں ایسی، تیرا خاندان ایسا، کیا معلوم کس پگلی کو اٹھا کے لے آیا ہوں، کیا میری نصیب پھوٹ گئی.
फिर बीवी ने भी कहा किस पगला के सर अम्मी ने लगा दिया, पापा ने लगा दिया, मेरा घर बहुत अच्छा था। तो ज़बान कभी कैंची की तरह चलती है, कभी अजदह सांप की तरह चलती रहती है। तो ज़बान का अगर सही इस्तेमाल करें तो बड़ा फ़ायदा। आप देखिए, ज़बान के ज़रिए आप किसी का दिल जीत सकते हैं या किसी का दिल तोड़ सकते हैं। शीशा टूटे गुल मच जाए, शीशा टूटे गुल मच जाए, दिल टूटे आवाज़ ना आए। दिल कैसे टूटता है? पत्थर मारने से टूटता है, ज़बान से टूटता है और आवाज़ नहीं आती। अगर तलवार का ज़ख़म लगा हुआ है वो भर सकता है, लेकिन ज़बान का अगर ज़ख़म लगा हुआ है तो जल्दी भरता नहीं। आप ज़बान के ज़रिए दिल जीत सकते हैं, हारी हुई जंग जीत सकते हैं, और ज़बान का अगर गलत इस्तेमाल किया तो मसला गड़बड़ हो सकता है। जरा हाथ सेनानी लहल तियामो वला यलतामो मा जरहल लिसानो, कि अगर तलवार का ज़ख़म लग जाए तो भर सकता है, लेकिन ज़बान का ज़ख़म लग जाए तो नहीं भरता। आप देख लीजिए, ज़बान के ज़रिए आदमी झूठ बोल रहा है तो ज़बान के साथ नाइंसाफ़ी कर रहा है, चढ़ाने वाले जुमले इस्तेमाल कर रहा, नाइंसाफ़ी कर रहा, गीबत कर रहा, पीठ पीछे बुरा भरा बोल रहा। अरे भाई, सामने बोलने का कि पीठ पीछे बोलेंगे तो ये ज़बान के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। इंसाफ ये है सामने बोला जाए, झूठ नहीं बोलने का, झूठी तारीफ नहीं करने का, जो सही है वही करने का। आप देख लीजिए कुछ नेता लोग क्या करते हैं, अपनी ज़बान का कैसे इस्तेमाल करते हैं। वो भाषण देते, भाई पब्लिक को भाषण नहीं राशन चाहिए, भाषण के साथ साथ राशन भी चाहिए। आप देख लीजिए, पुराने ज़माने से चला आ रहा है कि नेता टाइप के लोग अपनी ज़बान का इस्तेमाल घुमाने के लिए भी करते हैं, कौम को किस तरीके से बेवकूफ़ बनाते हैं। ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये कर देंगे, वो कर देंगे, किसी ने कुछ नहीं किया, हम ही कुछ करने वाले हैं। आप फिरौन को ले लीजिए, कैसे उसने अपनी कौम को बेवकूफ़ बनाया, बढ़ाया और चढ़ाया। सूरह ज़ुख़रुफ़ सूरह नंबर 43 आयत नंबर 51 से आयत नंबर 56 के दरमियान पढ़िए, मैं इन आयतों की तर्जुमानी करूँगा। वनादा फिरौन फ़ी क़ौमिही क़ाल या क़ौमी अलैसा ली मुल्कु मिस्र व हाज़िहिल अन्हारु तजरी मिन तहती अफ़ला तुबसिरून। फिरौन ने अपनी कौम से कहा, ऐ मेरी कौम, देखो क्या मेरे लिए मिस्र की बादशाहत नहीं है? मैं मिस्र का बादशाह नहीं हूँ, ये नहरें जो जारी है वो मेरे लिए नहीं है, तुम लोग देख नहीं रहे हो? और ज़बान का उसने कैसे गलत इस्तेमाल किया। अमाना खैरु मिन हाज़ल लज़ी हुवा महीनु वला यकाद युबीन फलौला उल्किया अलैहि अस्वरतुम मिन ज़हबिन औ जाअ मअहु अल मलाइकतु मुक़्तरिनीन फ़स्तख़फ़ क़ौमहु फ़अतअऊ इन्नहुम कानू क़ौमन फ़ासिक़ीन। फिर वो अपने आप को बड़ा बोलने लगा। इसलिए आदमी अपनी ज़बान का गलत इस्तेमाल कैसे करता, मैं बड़ा हूँ, मेरा ख़ानदान बड़ा है, मेरे पास दौलत है। जी नहीं, बड़ा वो है जिसको रब ने बड़ा किया है। रब किसी के चेहरे को नहीं देखता, किसी के माल को नहीं देखता, किसी की दौलत को नहीं देखता, अल्लाह ताला दिल को देखता है और आमाल को देखता है। तो उसने अपने आप को बड़ा समझा और मूसा अलैहिस्सलाम की तौहीन की। इसलिए आप देखिए, ज़बान का जब गलत इस्तेमाल होगा तो हम किसी की तौहीन करते हैं, तू ऐसा है, तू घटिया है, तेरा ख़ानदान घटिया है, क्या बात करेगा, अरे तेरे पास कुछ बचा बात करने के लिए, जा यहाँ से चला जा। तो कुछ सेठ लोग भी अपने नौकर को डांटते हैं, फटकारते हैं, ज़बान का गलत इस्तेमाल, ज़बान के साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। इसलिए फिरौन ने भी अपने ज़बान के साथ नाइंसाफ़ी की और कहा, फ़स्तख़फ़ क़ौमहु फ़अतअऊ, अपनी कौम को उसने बेवकूफ़ बनाया, हल्का किया यानी उसको बहलाया फुसलाया, तो कौम ने बात मान ली। इसलिए जब कौम को सब्ज़ ख़्वाब दिखाए जाते हैं, लोगों को बताया जाता है कि ये कर देंगे, ये कर देंगे, हमने ये कर दिया, वो कर दिया, अरे अच्छे दिन लाने वाला ऊपर वाला है, रोज़ी रोटी अल्लाह के हाथ में है, कोई इंसान कुछ नहीं कर सकता, कोशिश कर सकता है। तो फिरौन ने भी अपने कौम को बेवकूफ़ बनाया, अपनी ज़बान का गलत इस्तेमाल किया। तो क्या हुआ, कौम ने बात मान ली, बिलाखिर अंजाम बुरा हो गया, फिरौन के साथ उसकी कौम भी डूब गई। तो ज़बान की वजह से आदमी पकड़ लिया जाता है, अगर उसने गलत इस्तेमाल किया है तो बचेगा नहीं, पकड़ लिया जाएगा। इसलिए ज़बान का सही इस्तेमाल कीजिए, तौल के बोलिए, ऐसा नहीं बरबर करते रहिए, बड़बड़ाते रहिए, फ़ायदा क्या है? अगर आदमी बैठा रहता है चुपचाप तो कुछ लोग बोलते बेवकूफ़ है ये, बहुका कहीं का, बेकार टाइप का है। जी नहीं, अक्लमंद है वो, क्योंकि खामोशी में निजात है। हदीस के अंदर आया, सुनन तिर्मिज़ी किताब सिफ़तुल क़ियामा किताब नंबर 35 हदीस नंबर 2501 2501, अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन समता नजा,
جس نے خاموشی اختیار کی وہ کامیاب ہو گیا. بہت سارے پریشانیاں جو آ رہی ہے وہ زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے, اور بہت ساری پریشانیوں کا اور بہت سارے مسائل کا حل ہے خاموشی. اگر آپ خاموش رہیں گے آپ کا کام بولے گا, آپ کی زبان نہیں بولے گی, آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کا کام بولتا چلا جائے گا. تو جس آدمی نے خاموشی اختیار کر لی وہ نجات پا گیا. لیکن یہاں پر ایک بات ذہن میں رکھیے کہ جہاں پر بولنا رہے گا وہاں پر خاموش مت رہیے گا, وہاں بتانا پڑے گا, بات پیارے انداز سے رکھنی پڑے گی. جیسا کہ ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 49, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدی فإن لم یستطع فبلسانی فإن لم یستطع فبقلبی وذلک اعظم الایمان. تم میں کا کوئی آدمی جب برائی دیکھے تو اسے چاہیے کہ اپنے ہاتھ سے روک دے, اور اگر اس کی طاقت نہیں رکھتا تو اپنی زبان سے روکے. اللہ نے زبان میں طاقت دی ہے تو آدمی کو چاہیے کہ اس کا استعمال کرے, اور اگر اس نے اس کا استعمال صحیح نہیں کیا تو اس کے لیے نقصان دہ ہے. تو اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا زبان سے روکے, اور اگر زبان سے نہیں روک سکتا تو دل میں برا جانے, اور یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے. اب مثال کے طور پر گھر میں ٹی وی لگی ہوئی ہے, فلم وغیرہ گھر والے سب دیکھ رہے ہیں, عورت عمر سب دیکھ رہے ہیں, بچے بچیاں سب دیکھ رہے ہیں, تو ہماری زبان کا استعمال وہاں صحیح ہونا چاہیے. اپنے بچوں کو سمجھانا چاہیے کہ جی یہ سب چیز نہیں دیکھنا. اب کیا کرے, کچھ لوگ بولتے نہیں دل میں برا جان لیے, کیسے ہو پائے گا بھائی دل میں برا جان لیے. پھر ٹی وی والے کی دکان پر گئے اس کو منع کر رہے ہیں, اے مت یہ کر یہ کر وہ کر. ارے بھائی وہ ان کا گھر ہے, اپنے گھر میں اپنے کو کیا کرنے کا وہ دیکھنے کا. تو اس لیے زبان کا استعمال صحیح ہونا چاہیے. چھوٹے بچوں کے ساتھ بھی استعمال صحیح کریں, اے پاگل کہیں کا دیوانہ کہیں کا. کچھ ماؤں کو دیکھیے آپ, کچھ ماں ایسی ہے, اے شیطان پاگل دیوانہ مجنون. پھر بیٹی کو بولتے جا تیرا جنازہ اٹھے, کہیں تیرے کو اچھی جگہ نہ ملے, تیرا سسرال نہ بسے. جی نہیں, زبان کا صحیح استعمال کیجیے. آپ دیکھیے پڑوسی پڑوسی میں پریشانی, وہ ایسی ہے وہ ایسی ہے وہ ایسی ہے. ارے بھائی ہم کو کا لینا دینا. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکے مومن کی نشانی بتاتے ہوئے کیا کہتے ہیں, صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 6018 6018, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ. جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو پریشان نہ کرے. آپ زبان کے ذریعے بھی پریشان کر سکتے ہیں, اور زبان کا صحیح استعمال کریں گے تو دل جیت بھی سکتے ہیں. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پریشان نہ کرے. آج دیکھ لیجیے حالات کیا ہیں. اگر عائشہ کا جھگڑا صفیہ سے نہ ہو تو ناشتہ ہضم ہوگا, بولیے ہوگا, کھانا ہضم ہوگا. جھگڑا ضروری ہے, اور جھگڑا کس سے کرتے ہیں, ہاتھ سے جھگڑا کریں گے زبان سے. جھگڑا نہ ہو کیسے ہو پائے گا, کیسے پڑوسی. پیار محبت کے ساتھ رہیے, چند دن کی زندگی چلے جائیں گے, سب دھرا کا دھرے رہ جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا, ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ. اور جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی کرے. آج دیکھ لیجیے مہمان کی مہمان نوازی, بھائی ٹائم نہیں ہے مل نہیں سکتے. آج تو مہمان آ بھی کہاں رہے ہیں, پہلے آتے تھے دسترخوان لگایا جاتا تھا کئی لوگ بیٹھتے تھے. آج دنیا مطلبی ہو گئی ہے مسلکی ہو گئی ہے, جبکہ مذہبی ہونا چاہیے تھا, پیار محبت ہونا چاہیے تھا, انسانیت ہونی چاہیے. لیکن کہاں, مہمان کو لائے بھی اگر گھر میں آئے بھی کھلائے الائے, پھر باہر جا کے بول رہے ارے کیا آیا تھا ایسا تھا ویسا تھا, نیکی کر دریا میں ڈال دیے. تو پکے مومن کی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی کرے. پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت. پکے مومن کی نشانی یہ ہے کہ جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کے لیے چاہیے کہ درست بات کہے یا خاموش رہے. خاموش بیٹھا رہے, جب تک آپ بول نہیں رہے آپ سمجھ جائیے آپ کا لفافہ بند ہے, یعنی آپ کے بارے میں لوگوں کو پتا نہیں کتنے پانی میں یہ. جہاں آپ نے بولا آپ کے بارے میں پتا چل گیا کتنے پانی میں آپ. اس لیے اپنا پانی کسی کو مت دکھائیے, اپنا وزن کسی کو مت بتائیے. عقل مند لوگ جو ہوتے ہیں وہ زیادہ بولتے نہیں, اور بیکار ٹائپ کے لوگ باتونی ٹائپ کے لوگ بولتے رہتے. جو آیت میں نے پڑھی ہے یاد رکھیے گا, زبان سے جو بھی چیز نکلتی ہے چاہے مرد نکالے عورت نکالے بچہ نکالے کوئی بھی نکالے,
سورہ قاف سورہ نمبر 50 آیت نمبر 18، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ نگران متعین ہے اور وہ لکھ رہے ہیں. اچھا بتائیے، آپ غور سے سنیے، بتائیے آپ، ہم اور آپ دائیں طرف والے رائٹ ہینڈ والے کو زیادہ لکھنے کا موقع دے رہے ہیں یا بائیں طرف والے جو لیفٹ ہینڈ پر بیٹھے ہوئے فرشتے ان کو زیادہ لکھنے کا موقع دے رہے ہیں؟ حق کر ایمانداری بولیے گا، کس کو موقع مل رہا ہے؟ اب اس میں بتانے کی بات کیا ہے، سب کو معلوم ہے، رائٹ والے کو یا لیفٹ والے کو. اس لیے زبان کا استعمال صحیح کیجیے. اللہ کا شکر ہے کم سے کم ہم اور آپ سو جاتے ہیں تب یہ زبان بند رہتی ہے، ورنہ یہ تو بند ہوگی ہی نہیں، چلتی رہتی ہے چلتی رہتی ہے. اور کبھی کبھی کچھ لوگوں کو کھانے پینے کا بھی جو چسکا لگتا ہے نا زبان کا، او فلانے ہوٹل کا کھلانا بھائی کیا جمتا ہے کھانا، تو زبان ہی تو بتاتی ہے، او ہو گرم تھا ٹھنڈا تھا، کیا مزہ آیا، بہت مزہ آیا، خوب مزہ آ گیا. اچھا زبان کے ذریعے بولتے، خوب تعریف کر رہے ہیں. کسی کو پھلانا ہو تو غلط تعریف بھی کرتے رہتے ہیں، صحیح کر سکتے، حوصلہ افزائی کر سکتے، آپ دل جیت سکتے ہیں، لیکن کتنے لوگوں کا دل توڑا جاتا ہے. ایک بادشاہ نے اپنے وزیر سے کہا کہ بکری کا جو سب سے خراب حصہ ہے وہ کاٹ کے لے آؤ. تو وزیر جو تھا وہ زبان کاٹ کے لے آیا. اچھا پھر کہا، اچھا بکری میں جو سب سے اچھا حصہ ہے وہ لے آؤ. تو پھر وہ زبان ہی کاٹ کے لے آیا. یعنی سب سے اچھا حصہ بھی ہے اور سب سے خراب حصہ بھی ہے. صحیح استعمال کیجیے گا تو فائدہ، غلط استعمال کیجیے گا تو نقصان. اسی زبان کے ذریعے شرکیہ کلمات ہے، اسی زبان کے ذریعے بدعت و خرافات ہے، اسی زبان کے ذریعے آپ دیکھیے لوگ گالی بات دیتے ہیں. آپ غور کر لیں، آج کل جو اپنی نسل ہے نا وہ ماں بہن کی گالی بہت بکتے رہتی. بھائی ان کو بتانا پڑے گا، بیٹا بیٹی گالی بات نہیں دینے کا، زبان کا صحیح استعمال کرنے کا. اور اگر آدمی کچھ سیدھا سادہ ویسا بیٹھے رہتا ہے تو لوگ اس کو صحیح نہیں سمجھتے. اس لیے آپ دیکھیے گا کامیڈی ٹائپ کے جو لوگ ہوتے ہیں نا، ہنسنے ہنسانے والے، آہ کیا بولے، بڑا مزہ آیا ان کے یہاں. اچھا تو وہ شو بہت چلتا، اس کو لوگ بہت دیکھتے، ٹیلی ویژن پر بھی دیکھتے، آہ کیا ہنسا رہا ہے، سب ٹینشن دور ہو رہا ہے. اچھا ٹینشن دور ہو رہا ہے تو زبان کا صحیح استعمال کرنا، جہاں غلط استعمال ہوا نقصان ہی نقصان ہے. آئیے اس کا صحیح استعمال کی طرف چلے. اگر ایسا کریں گے تو ہمارا یہاں کا بھی فائدہ، مرنے کے بعد بھی فائدہ، ہر جگہ فائدہ ہی فائدہ ہے. کلاس کے اندر اگر کوئی بچہ ہم سے پوچھتا ہے، اب دیکھیے زبان کا صحیح استعمال، کتنے ٹیچر بھی استاد بھی زبان کا صحیح استعمال نہیں کرتے، چاہے لیڈی ٹیچر ہو جینٹس ٹیچر ہو. کسی نے سوال پوچھ لیا بچے نے، اے چپ بیٹھ، پوچھتے رہتا ہے، کیسا سوال پوچھ لیا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھیے کہ وہ دل کیسے جیت لیتے ہیں. تو زبان کا آپ صحیح استعمال کریں گے تو آسانی سے لوگوں کا دل جیت سکتے ہیں. اگر غلط استعمال کریں گے تو ایسے بولیں گے بچے، ارے کب جائیں گے، جا بھی نہیں رہے، کب جائے گی یہ ٹیچر، جا بھی نہیں رہی ہے، کب چھٹی ہوگی، کب جائیں گے. پلیز ایسے مت بنیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز دیکھیے. صحیح بخاری کتاب العلم کتاب نمبر 3 حدیث نمبر 99، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، وہ خود ہی پوچھتے ہیں، من اسد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلائیے کہ قیامت کے دن آپ کی سفارش کا، شفاعت کا مستحق کون ہوگا، آپ کس کے لیے سفارش کریں گے. دعا کیجئے ہم گناہگاروں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہو جائے. زور سے بولیے آمین. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، پھٹکارا؟ جی نہیں، پیارا انداز ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز بھی پیارا ہے، ان کی زبان بھی پیاری ہے، ان کا دل بھی پیارا ہے. کاش ہم اور آپ بھی اپنی زبان کو پیاری زبان بنا لیتے، مٹھاس والی بنا لیتے. تو کیا ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک علی الحدیث. ابو ہریرہ مجھے پورا یقین تھا کیونکہ تم اس کے بارے میں پوچھو گے، کیونکہ تمہیں حدیث سیکھنے میں بہت شوق ہے. پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری شفاعت کا مستحق وہ ہوگا جو سچے دل سے، پکے دل سے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا. دعا کیجئے اللہ ہم سب کا خاتمہ توحید پر کرے، آمین. تو زبان کا صحیح استعمال کرنا دل جیتنے کے لیے بہت ضروری ہے، اگر غلط استعمال کریں گے تو اس کا نقصان ہے. آئیے چلے، زبان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، بہت سارے لوگ ناانصافی کر رہے ہیں. کیسے ناانصافی کر رہے ہیں، کسی بھائی کا مذاق اڑا رہے ہیں، اے ناٹا، اے کالیا، اوے لمبو، اوہو اس کی ناک ایسی ہے،
زبانی سے تو بولتے ہیں اس کی ناک ایسے پھچی ناک والی. ارے بھائی ناک اللہ نے بنائی ہے, اللہ کو پسند ہے ان کی ناک اور آپ نے پسند نہیں کرنا. بولیے تو مذاق اڑا نہیں سکتے, مذاق کر سکتے, جائز مذاق کر سکتے لیکن مذاق اڑا نہیں سکتے. اڑانا ایک الگ چیز ہے اور مذاق کرنا ایک الگ چیز ہے. مذاق اڑانا مطلب گھٹیا سمجھنا, کسی کے ٹوہ میں لگے رہنا, حسد کرنا, جلن کرنا. زبانی سے استعمال ہو رہا ہے, زبان کا ہی استعمال ہو رہا ہے. لوگ اپنی زبان کا غلط استعمال کرتے, جلتے, آہ بہت آگے نکل رہا ہے. تو آپ کے پیٹ میں کاہے درد ہو رہا ہے اگر وہ آگے نکل رہا ہے تو؟ اس کا مطلب آپ اللہ کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں. بھائی آگے اللہ نے نکالا ہے, علم میں نکالا, دولت میں نکالا, شہرت میں نکالا, آپ بھی اللہ سے مانگ لیجیے. آہ ارے گاڑی نہیں تھی, اب گاڑی میں چل رہا ہے. لوگوں کی حالت یہی ہے, آہ گھر بنا لیا, او ہو اتنا آگے نکل رہا ہے, اچھا فلانی ایسی ہے تو وہ ایسا. آج کل ہم اور آپ اپنی پریشانی سے پریشان نہیں ہیں, دوسروں کی آسانی سے پریشان ہیں. اچھا وہ آرام سے کیوں ہے؟ اللہ سے مانگیے. تو زبان کا یہ غلط استعمال. غیبت کرنا, کیسے غیبت کرتے؟ بھائی کے اندر برائی ہے تو بھائی برائی ہے تو سامنے بولو. تو جب تک وہ رہے گا کام کرے گا نہیں بولیں گے, جب چلا جائے گا تب سب کو سناتے رہیں گے, ہاں وہ ایسا تھا, وہ ایسا تھا, وہ ایسا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں, اور یہ گوشت تو ہم میں سے سب لوگ کھا رہے ہیں. کون نہیں کھاتا بھائی؟ کچھ پڑھے لکھے لوگ بھی کھا رہے ہیں, کچھ جاہل لوگ بھی کھا رہے ہیں, سب گوشت کھا رہے ہیں. بھائی کے اندر برائی ہے تو اس سے جا کے ملیے, اس کو فون کیجئے, اس کے پاس پہنچیے کہ بھائی صاحب یا بہن آپ یہ چیز ختم کر لینے کا. لیکن کون کر رہا ہے؟ دوسرے کو بولیں گے لیکن خود اس کو نہیں بتائیں گے. سماج میں چل رہا یہ برائی چل رہی ہے تو زبان کا غلط استعمال ہو رہا ہے اور زبان کے ساتھ یہ ناانصافی ہو رہی ہے. تو ہمیں لگے رہنا, ولا یکتب بعضکم بعضا ایحب احدکم یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتم واتقوا اللہ ان اللہ تواب الرحیم. سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 10 11 12 اور 13 پڑھیے. میں نے 12ویں آیت کا کچھ حساب کے سامنے رکھا. غیبت کرنے والے جو پیٹ پیچھے برا بھلا بولتے, ارے وہ تو ایسا تھا, وہ ایسا تھا, اس نے ایسا مانگا, اس نے ایسا کر دیا, وہ کیا بول رہا تھا, ایسا ہے, وہ ہے, جی نہیں, غلط استعمال مت کیجیے. پلیز اللہ کے واسطے اپنی زبان کے ساتھ ناانصافی مت کیجیے, ورنہ کل قیامت کے دن پکڑ میں آ جائیں گے, کوئی بچانے والا نہ ہوگا. تو اس لیے اللہ نے کہا تم میں کا باز باز کی غیبت نہ کرے. کیا کوئی چاہتا اپنے مردار بھائی کا گوشت کھائے؟ ناپسند کرو گے, اللہ سے ڈرتے رہو. تو زبان کا غلط استعمال اس کے ساتھ بہت بڑی ناانصافی ہے. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ زبان کے صحیح استعمال پر لوگوں کو ابھارتے. اگر ہم اور آپ اپنے بچوں کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں, ناانصافی کر رہے ہیں اپنی زبان کے ساتھ, جی نہیں, انصاف کیجئے, سچ بولیے اور سچائی کی تعلیم دیجئے. اگر ایسا کریں گے تو زبان کا صحیح استعمال ہو رہا ہے, اگر ایسا نہیں کریں گے تو بڑا نقصان ہے. قرآن کی ایک آیت پر غور کریں, سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 119, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو زبان کا صحیح استعمال یہ ہے, ان کے ساتھ انصاف یہ ہے کہ ہم سچ بولیں, اور جھوٹ بولنا زبان کے ساتھ ناانصافی ہے. دل جیتا جاتا ہے, کیسے دل جیتنا ہے؟ آپ اپنی زبان کے اندر وہ کلا پیدا کریں, وہ ہنر لے آئیں کہ لوگوں کا دل جوڑ دیں. دل کو توڑنے والا کام مت کیجیے, دل کو جوڑنے والا کام کیجیے. اور جتنے لوگوں نے دل کو جوڑنے والا کام کیا ہے وہ بڑے کامیاب رہے ہیں, دنیا میں بھی ان کو کامیابی ملی اور مرنے کے بعد بھی ان کے لیے کامیابی ہے. اس لیے زبان کا استعمال صحیح ہونا چاہیے اور صحیح وقت پر ہونا چاہیے. اگر صحیح وقت پر ہم اور آپ استعمال نہیں کریں گے تو بڑا نقصان ہے, ایک امت کا نقصان ہو سکتا ہے, خود کا نقصان ہو سکتا ہے. اس لیے اللہ کے واسطے اپنی زبان کا استعمال صحیح کیجئے. اور یہ ہمیشہ ذہن میں رکھیے, بولنے سے پہلے تول کے بولو. اگر تول کے بولیں گے تو اس کی اہمیت رہے گی, اور بولنے کے بعد تولیں گے تو اہمیت گھٹ جائے گی. پھر آخر میں آپ کو افسوس کرنا پڑے گا, ارے یار غلط بول دیا, اوہ ایسا نہیں بولنا چاہیے تھا, اوہو پرانی دوستی ٹوٹ گئی, آہ رشتہ داری ختم ہو گئی, ارے میرے دل کو توڑ دیا. زبان نے استعمال کیا, اچھا زبان مار کھاتا ہے کیا؟ اس کے بدلے کون مار کھاتے؟ پیٹ مار کھا رہا, ہاتھ مار کھا رہا, پیر مار کھا رہا. تو یہ زبان سب کو پٹواتا بھی ہے, اس لیے ذرا صحیح استعمال کیجیے گا. انشاءاللہ آئندہ نشست میں بھی تول کے بولو پر پھر گفتگو ہوگی. بس پہلی نشست یہاں ختم ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو زبان کے صحیح استعمال کی توفیق دے.
اللہ زبان کے غلط استعمال سے ہم لوگوں کو دور رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.